ساتھ لینے آ گئے منگتے تمہارے خواجہ خیرات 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 لینے آ گئے منگتے تمہارے خواجہ بھر دیجیے دامن مرادوں سے ہمارے خواجہ میرے خواجہ پیا میرے خواجہ پیا میرے خواجہ پیا میرے خواجہ پیا خواجہ معین الدین کے روزے کی جو روشنی ہے نا اسے دیکھ کر خود بخود آنکھیں بھر آتی ہے اور جب آنکھیں بھر آتی ہے سینے سے جو دعائیں نکلتی ہیں نا زبان سے جو دعائیں نکلتی ہیں خواجہ صاحب کانوں کان سنتے ہیں اور گنہگار ہم غریبوں کی ضرور مدد فرماتے ہیں کئی لوگ جاتے ہیں جھولیاں بھر کر آتے ہیں اور روشنی کے کیا کہنے کیا فرماتے ہیں شعراء کرام یہ جگمگاتا نور برساتا تمہارا روزہ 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 خواجہ اجمیر کا دربار دکھلا کے سناؤں آقا جو غریب ہے نہیں جاتے ہیں وہ اپنی کیفیت بیان کرتے ہیں اجمیر کا دربار دکھلا کے سناؤں آقا اجمیر کا دربار دکھلا کے سناؤں آقا اجمیر کا دربار دکھلا کے سناؤں آقا اجمیر دربار دکھلا کے سناؤں آقا خواجہ اجمیر کا دربار دکھلا کے سناؤں آقا رو رو کے حالے دل میں تو تیرے دوارے خواجہ میرا خواجہ پیا او میرے خواجہ پیا او میرے خواجہ پیا او میرے خواجہ